आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर से मैं हूँ डॉक्टर शब्बीर हुसैन, एमए उर्दू के डिग्री प्रोग्राम के एक लाजिम पर्चा जदीद उर्दू नज़्म के साथ आप तालिब इल्मों के लिए लेक्चर नंबर 38 के साथ। अज़ीज़ तलबा, आप जानते हैं कि इस पर्चे में, इस कोर्स में जदीद नज़्म की हैयत को, उसकी शक्ल को, उसके मौजू को, उसकी फ़िक्र को, उसकी साख्त को, उसे ताबीर कैसे किया जाए, उसकी किरत कैसे की जाए, उसे खोला कैसे जाए, निशान कहाँ लगाए जाए जहाँ से नज़्म खुलती है, और नज़्मकारों के हाँ कौन से मौज़ूआत हैं जो उन्हें जदीद नज़्मकार बनाते हैं, कौन से तजुर्बात हैं जिनके सबब उन्हें जदीद नज़्मकारों में शुमार किया जाता है। तो ये पर्चा हमारा इस गुफ्तगू से मुतल्लिक़ है। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर ने ख़ास फेवर ये किया अपने जो है तलबा के लिए, कोविड-19 के क्राइसिस में भी तालीमी सिलसिले को मुनक़ते नहीं किया। तो इसीलिए आज जदीद उर्दू नज़्म के इस लेक्चर को हम लेक्चर नंबर 38 के साथ आपके पास मौजूद हैं। गुज़श्ता लेक्चर में मजीद अमजद की जो निसाब में शामिल मुंतखब नज़मों में से 2 नज़में हमने किरत के लिए रखी थी और साथ एक मुख्तसर गुफ्तगू सुनी थी मजीद अमजद साहब की। आज हमारा लेक्चर गुज़श्ता से पेवस्त है और हम एक इंटरव्यू मजीद साहब का शामिल करेंगे ताकि आपको उनके लबो लहजे से भी सीखने का मौका मिले, उनके ख़यालात से भी, उनकी शायरी उनसे सुनी जा सके। गुज़श्ता लेक्चर में तो हमने फूलों की पलटन का मुतालिया किया था। हमने इस नज़्म के साथ साथ इस नज़्म की लुगत को भी, इस नज़्म के लुगत को भी देखा था। नज़्म पेशरो को भी हमने मुतालिया किया था। तो आज का लेक्चर जो है गुज़श्ता से पेवस्त है। चलते हैं मजीद अमजद साहब की गुफ्तगू सुनने। और ये इंटरव्यू मजीद अमजद साहब का रेडियो पाकिस्तान के लिए है। आज इसे लेक्चर में शामिल यूँ किया कि नज़में मुकम्मल हो चुकी हैं, इन पर गुफ्तगू मुकम्मल हो चुकी। तो आइए आज इस लेक्चर को भी हम इस इंटरव्यू के साथ मिलाते हैं। किसी ख्याल में हूँ या किसी खला में हूँ, कहाँ हूँ कोई जहाँ तो मेरा पता रखता। अमजद साहब, हमारे यहाँ के बेशतर शायरों का शेरी सफ़र जो है वो गज़ल से नज़्म की तरफ कर रहा। आपने इजहार के लिए जो इब्तिदाई से नज़्म को मुंतखब किया, इसकी कोई ख़ास वजह थी? मेरे ख्याल में अब जब इतने वक्फे के बाद मैं गुजरे हुए वक्त की तरफ ख्याल करता हूँ तो मुझे ऐसा मालूम होता है कि मेरा इब्तदाई परवरिश और मेरे उस माहौल में जिसमें मैं वो वक्त, अपनी ज़िंदगी का इब्तदाई वक्त गुजारा, वो इस किस्म का था कि मुझे ज़्यादातर फ़ारसी और अरबी और तिब और इस मंतक और इस किस्म की चीज़ें पढ़ने का इत्तेफाक होता था। कॉलेज में इलादा पढ़ता था और एक मस्जिद में इलादा पढ़ता था। तो एक तो ये वजह है। दूसरा, उस ज़माने में गज़ल के बहुत बड़े बड़े मराकिज़ थे, लेकिन गज़ल उस ज़माने में एक किस्म का
مشغلہ بن کر رہ گئی تھی. زیادہ تر ہوتا یہ تھا کہ ایک مصرع طرح دے دیا جاتا تھا اور تمام شاعر اس پر اپنا انہیں قافیوں انہیں چند قوافی میں اور اس ردیف کے ساتھ اپنا مضمون بیان کرتے تھے. تو اس میں بڑے بڑے بعض اوقات لطیفے بھی ہو جاتے تھے. مثلا ایک میں فرمایت میں بیان کر تو یہ کہ ایک دفعہ مصرع طرح آیا، ناوہ کے ناز نہ جانے کے کدھر سے نکلا. تو تمام شعراء نے اس زمانے میں اس شعر کہے اور تمام نے اس پر گرہ لگائی. تو وہ میرا دوست جس کے پاس یہ رسالہ آیا، میں نے اس سے پوچھا صاحب وہ فیصلہ کیا ہوا، ناوہ کے ناز کدھر سے نکلا. تو اس طرح کا اس زمانے میں میرا ابتدائی رویہ اسی طرح کا رہا ہے کہ میں غزل نظم کی طرف زیادہ متوجہ ہوا. لیکن امجد صاحب آپ نے نظم کی حیت سے اس قدر لگاؤ کے باوجود بیشتر غزلیں بھی تو کہیں. میری نظر میں نظم اور غزل کا کوئی اتنی بڑی تفریق نہیں ہے اظہار کے لیے، اور آدمی لکھنے والا کوئی بھی پیرایا اپنے اظہار کے لیے جس کو مناسب سمجھتا ہے استعمال کر سکتا ہے. میں زیادہ تر نظم کی طرف متوجہ رہا ہوں، یہ شک صحیح ہے. لیکن جو غزلیں میں نے اس زمانے میں کی ہیں، آپ ملاحظہ فرمائیں گے کہ وہ اپنے سلوک اور اپنے دوسرے ڈکشن کے لحاظ سے اس زمانے کی غزلوں سے بالکل مختلف ہیں. ایک ایک جھروکا خندبلب، ایک ایک گلی کوہرام، ایک ایک جھروکا خندبلب، ایک ایک گلی کوہرام، ایک ایک جھروکا خندبلب، ایک ایک گلی کوہرام، ہم لب سے لگا کر جام ہوئے بدنام، بڑے بدنام، ایک ایک جھروکا خندبلب، ایک ایک گلی کوہرام. رت بدلی کہ صدیاں لوٹ آئیں، رت بدلی کہ صدیاں لوٹ آئیں، اف یاد کسی کی یاد، پھر سیل زماں میں تیر گیا ایک نام کسی کا نام، ایک ایک جھروکا خندبلب، ایک ایک گلی کوہرام. امجد صاحب آپ کی نظموں میں زندگی کے سیاسی، نفسیاتی اور فلسفیانہ قسم کے موضوعات کی عکاسی تو بہت ملتی ہے، لیکن یوں محسوس ہوتا ہے کہ آپ نے اس بارے میں کسی مخصوص فلسفہ فکر یا کسی عقیدے کو اپنانے کی کوشش نہیں کی. کہ فلسفہ فکر اور عقیدے کا یہ تو مختلف، شاید ان کے ایک ہی معنی ہو ان لفظوں کا مختلف لحاظ سے دیکھا جائے تو، لیکن میں اس کو اپنا ایک شخصی رویہ کہوں گا جو میرے ذہن میں ایک رو کی طرح ہمیشہ موجود رہا ہے، ایک تسلسل کی طرح ہمیشہ میری زندگی کے ساتھ رہا ہے، اور میں نے اس کے تابع ہو کر اب تمام مضمون کو جو میں زندگی کی حقیقتوں میں دیکھتا ہوں، میں نے اس اپنے رویے کے تابع رکھ کر اس کو شعر کہا ہے. میرے ہاں یہ نظریہ ہے کہ میں ایسا محسوس کرتا ہوں کہ تمام ممالک میں، تمام کائنات میں، تمام تاریخ میں، تمام ارتقاء میں ایک چیز مسلسل زندہ رہی ہے، اور وہ عمل خیر کا تسلسل ہے. اس کو
اس امر خیر کے تسلسل کو جاری رکھنا ہر دور میں انسان کا فرض رہا ہے، ہر لحاظ سے فرض رہا ہے، اس دور میں بھی ضروری ہے۔ اور کون اس کے لیے ریاضت کر سکتا ہے، کون اس کے لیے مجاہدہ کر سکتا ہے، لیکن جس کے لیے کوشش ہو سکے میں نے ان واقعات کو اس طرح پر بیان کیا کہ پڑھنے والا اس میں ان مسرتوں کو حاصل کرے یا ان سے متاثر ہو کہ وہ مسرتیں اس سے مفقود ہو رہی ہیں یا کائنات سے مفقود ہو رہی ہیں اور وہ ان کی طرف متوجہ ہو، تاکہ انسانی زندگی ان سچی مسرتوں سے لبریز ہو جائے جس کے لیے یہ کائنات پیدا کی گئی ہے۔ اور وہ لمحات ہمیشہ آتے ہیں انسانوں کی زندگیوں میں، قوموں کی زندگیوں میں، ایک دن میں متعدد بار آتے ہیں۔ اس کے لیے کون کوشش کرتا ہے؟ میں ان لوگوں کی تلاش میں ہوں۔ گزشتہ 40 سالوں سے وہ مصروف سخن ہے۔ ان 40 سالوں میں بہت سے ادبی مارکے ہوئے۔ اس کی بدیہی طور پر تو وجہ یہ ہے کہ میں نوکری کے سلسلے میں زیادہ عرصہ اس شہر میں رہا ہوں اور کافی میری سروس یہی اسی شہر میں ہے۔ اس لحاظ سے بھی چونکہ ملازمت کی پابندی کو سے میں ادھر ادھر زیادہ نہیں جا سکتا۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ میں ہنگاموں کی طرف میں راغب نہیں ہوتا۔ میرا خیال اگر نظم کی طرف ہو اور وہ نظم مکمل ہو جائے تو بھی مجھے تشفی نہیں ہوتی، اور اگر جس کو تشفی ہو جاتی ہے پھر وہ اس کو اٹھا کر لوگوں کے سامنے لاتا ہے اپنے آپ کو سرٹ کرنے کے لیے۔ لیکن میں اس نظم سے کبھی میں مطمئن نہیں ہوا اکثر، اور پھر میں دوسرے خیال میں اور دوسری نظم کے خیال میں اور اس مضمون کے دوسرے پہلو میں مصروف ہو جاتا ہوں، پھر وہی سلسلہ اس طرح رہتا ہے۔ تو اس وجہ سے میں زیادہ نہیں کر سکا، حصہ نہیں لے سکا۔ ویسے بھی میں طبعاً ان چیزوں سے نفور ہوں۔ یعنی شخصیت کی اسرشن بھی آپ نہیں چاہتے؟ اس لحاظ سے کہ اگر شخصیت کی اسرشن نظم کے ذریعے سے ہونی ہے، اور نظم کو میں مکمل اظہار نہیں سمجھتا جب میں نظم کہہ لیتا ہوں، تو میرے لیے اس نظم کے ذریعے سے اسرشن تو میرے لیے سودمند نہیں ہے، میں اس کو اچھا نہیں سمجھتا۔ اسی طرح مجید صاحب کے کلام سے بھی ان کی آواز میں لطف اٹھاتے ہیں۔ نزدیکیوں کے ساتھ ایسا بھی ایک دور کا یارانہ چاہیے، کیا پستیوں کی ذلتیں، کیا عظمتوں کے فیض، اپنے لیے عذاب جداگانہ چاہیے۔ اب درد شش بھی سانس کی کوشش میں ہے شریک، اب کیا ہو اب تو نیند کو آ جانا چاہیے۔ روشن ترائیوں سے اترتی ہوا میں آج دو چار گام لفظ مستانہ چاہیے۔ امجد ان اشکبار زمانوں کے واسطے ایک ساعت بہار کا نظرانہ چاہیے۔ اور اب یہ کہتا ہوں یہ جرم تو روا رکھتا، میں اپنے لیے بھی تو کچھ بچا رکھتا۔ خیال صبحوں کرن ساحلوں کی اور صدا، میں موتیوں جڑی بنسی کی لے جگا رکھتا۔ خیال صبحوں کرن ساحلوں کی اور صدا، میں موتیوں جڑی بنسی کی لے جگا رکھتا۔
जब आसमां पे खुदाओं के लफ्ज टकराते, मैं अपनी सोच की बेहर्फ लो जला रखता। जब आसमां पे खुदाओं के लफ्ज टकराते, मैं अपनी सोच की बेहर्फ लो जला रखता। हवा के सायों में हिजर और हिजरतों के बुखार, हवा के सायों में हिजर और हिजरतों के बुखार, मैं काश दिल में वो सब मंजिलें सजा रखता। पलट पड़ा हूँ शुआओं के चीथड़े ओढ़े, नशे बेज़ी नए अय्याम पर आसा रखता। पलट पड़ा हूँ शुआओं के चीथड़े ओढ़े, नशे बेज़ी नए अय्याम पर आसा रखता। कोई तो है जो मेरी जिंदगी में आकर, कोई तो है जो मेरी जिंदगी में आकर मुझ पे खोए मेरे जी को ढूंढता रखता। गमों के सब तबस्सुम से कुंज लहके हैं, समय के सम के समर हैं, मैं और क्या रखता। गमों के सब तबस्सुम से कुंज लहके हैं, समय के सम के समर हैं, मैं और क्या रखता। जो शिकवा अब है यही इब्तिदा में था अंजल, जो शिकवा अब है यही इब्तिदा में था अंजल, करीम था मेरी कोशिश में इंतहा रखता। मतलब और अब ये कहता हूँ ये जुर्म तो रवा रखता, और अब ये कहता हूँ ये जुर्म तो रवा रखता, मेरे लिए भी तो कुछ बचा रखता। मैं वक्त अपने लिए भी कोई बचा रखता। वजह शिफा जो तू चाहे, बने ये जहर ही वजह शिफा जो तू चाहे। खरीद लूं मैं ये नकली दवा जो तू चाहे, जो तू चाहे। ये जर्द पखड़ियाँ जिन पर के हर्फ हर्फ हूँ मैं, ये जर्द पखड़ियाँ जिन पर के हर्फ हर्फ हूँ मैं। हवा शाम में महकें जरा जो तू चाहे। तुझे तो इल्म है क्यों मैंने इस तरह चाहा, तुझे तो इल्म है क्यों मैंने इस तरह चाहा। तूने यूं नहीं चाहा तो क्या जो तू चाहे, जो तूने यूं नहीं चाहा तो क्या जो तू चाहे। जहाँ में तेरी शिकम शेर रूह है आजाद, जहाँ में तेरी शिकम शेर रूह है आजाद। अबे असीर कमंदे हवा जो तू चाहे। जरा जरा शिको है दो आलम के गुंबदों में लरज, फिर उसके बाद तेरा फैसला जो तू चाहे। जी मजीद साहब के इंटरव्यू से, उनके कलाम से हमने यूँ तो गज़लें सुनी उनकी आखिर में, लेकिन उनसे हमें ये अंदाज़ा हुआ जो मजीद साहब अभी इंटरव्यू में कह रहे थे रेडियो पाकिस्तान के साथ, कि मैंने जो गज़लें भी कहीं वो भी उस दौर की गज़लों के मिजाज से मिलती जुलती नहीं हैं, बल्कि नज़्म के ज़्यादा करीब है। तो मजीद अमजद थे ही नज़्मकार। उनका ये कहना कि मुझे गांव से ज़्यादा शहर से लगाव है और गज़ल से ज़्यादा नज़्म से, ये बताता है कि वो जदीद दुनिया के आदमी थे, जदीद मदनी ज़िंदगी के इंसान। मजीद अमजद साहब की इस सारे कोर्स में आज उन पर आखिरी चूँकि जुमले हैं, तो मजीद साहब ने 20वीं सदी में
اردو نظم کو جتنا ثروتمند کیا ہے، یہ اردو ادب پر ان کا احسان ہمیشہ موجود رہے گا۔ آپ تمام طالب علموں نے ان نظموں کو جن کا بارہا ذکر آیا، جن کی ہم نے قرأت بھی کی، جو ہم نے شامل کی، جو آپ کے نصاب میں شامل ہیں، انہیں دیکھتے رہیے، انہیں یاد کیجئے، ان کی قرأت کیجئے، ان کی تعبیر کیجئے، اور انہیں اپنے اندر لیو کرنا ہوتا ہے۔ لٹریچر کا ایک طالب علم جو ہے وہ لیو کرتا ہے، تو ان کے ساتھ لیو کیجئے، ان کے ساتھ رہنا سیکھیے۔ آپ کی سماعتوں کی خیر ہو، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ نگہبان۔